معاشرے میں غریب خاندان کی لڑکیوں کے شادی کے مسئلے کو دیکھتے ہوئے حکومت کرناٹک نے ملک میں پہلی بار بدائی اسکیم متعارف کی۔ شادی بھاگیہ کے نام سے مشہور اس اسکیم کے ذریعے 50,000 روپے کی مالی مدد فراہم کی جاتی ہے۔ اپریل 8 تاریخ کو ہماری بچی ناظرین بیٹی کی شادی تھی، وہ شادی کے واسطے میں 50,000 روپے ہمارے اکاؤنٹ میں ڈالا رکھے۔ 4 مہینے پہلے اپلیکیشن ڈال کر تھی، 15 دن میں ہمارے پیسے آتے ہیں۔ بدائی اسکیم کے ذریعے اب تک ریاستی حکومت نے 57,000 غریب لڑکیوں کی شادی کے لیے مالی مدد فراہم کی ہے۔ اس موقع پر مجھے ڈاکٹر قمر الاسلام صاحب کی یاد آتی ہے، انہیں کی ایک دور اندیشی کا ایک نتیجہ تھا کہ ہم نے نا بدائی اسکیم ہمارے درمیان لائی۔ 284 کروڑ روپے اب تک ہم نے اس کے پیچھے خرچ کیے ہیں، اور میرے 2 سال 225 کروڑ روپے ہم اس اسکیم کے لیے دیے ہیں۔ غریب، یتیم اور بے سہارا لڑکیوں کو میسر ہو خوشیاں، شادمانیاں، یہی ہے ہماری سوچ، یہی ہے ہماری کوشش۔